बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मैंने एक वीडियो अब से थोड़ी देर पहले अपलोड की है जो कि मैंने गुज़श्ता रात को बनाई थी, और उस वीडियो में इस्लामाबाद के F9 पार्क में पेश आने वाले हादसे के बारे में मैंने आपको मुकम्मल डिटेल दी थी। अब इस वक्त मेरे पास ना सिर्फ ये कि इस ख़बर से मुतल्लिक FIR मौजूद है, बल्कि इस ख़बर में होने वाली कुछ नई अपडेट्स हैं जो कि मिली है। वो लड़की, उसके साथ मौजूद लड़का कौन था, वो दोनों उस वक्त वहाँ पार्क में क्यों गए थे, और ये लड़की क्या काम करती है, और ये लड़की यहाँ पर मियाँ चुनू की रिहायशी है लेकिन यहाँ पर ये क्यों रह रही थी, और उसके बाद ये वाक़या जब पेश आया इस दौरान क्या कुछ हुआ, क्या कॉन्वर्सेशन हुई उन असलहा बरदार जालिम वहशी लोगों से इस लड़की की, और क्या क्या उसने मिन्नत समाजत की, इन्होंने जाते हुए उस लड़की को क्या कहा और उसको क्या देख कर जाना चाहते थे वो, ये सब कुछ भी आज आपको इस वीडियो में बताना है। और साथ ही जो CCTV फुटेज है अब उसमें से इन दो लोगों की शनाख्त हो गई है, ये दो लोग कौन हैं और कहाँ से निकले, कहाँ को गए, ये तमाम डिटेल्स जो है आज आपको इस वीडियो में मिलेंगी। ये तमाम डिटेल्स मैं आपको दूंगी। वाक़या सानिया जो है वो मैंने गुज़श्ता वीडियो के अंदर बयान कर दिया। मुख्तसरन ये कि F9 पार्क इस्लामाबाद का एक ऐसा पार्क है जो कि बहुत ही मशहूर, बहुत ही बड़ा पार्क है, बहुत ही बड़ा पार्क है, बड़े बड़े ट्रैक्स है, उसके अलावा अंदर जंगल, घना आगे दरख्त, और इस तरह से ज़्यादातर हम जब भी F9 पार्क जाते थे, मैं सारी ज़िंदगी में इस्लामाबाद में गुजरी है, मेरे पेरेंट्स इस्लामाबाद में, हम लोग F9 पार्क के शुरू के हिस्से में हमेशा रहते थे। हमें कहा जाता था कि आगे ना जाएँ, ज़रा ठीक नहीं है एरिया। दूसरा ये कि वहाँ पर हमने हमेशा गार्ड्स की कमी जो है वो महसूस की, और शदीद कमी महसूस की, और वहाँ पे छोटे छोटे वाक़यात होते रहते थे। हमारे कॉलेज के ज़माने में भी हमें बहुत सी बातें पता लगती थी जो कि इस तरह से, चूँकि सोशल मीडिया का इतना ज़्यादा वाली हाइप नहीं थी तो वो उस तरह से रिपोर्ट नहीं होते थे, लेकिन छोटे छोटे वाक़यात वहाँ पे होते रहते थे। लेकिन ये जो वाक़या है ये इस कदर खौफनाक है जिसने हिला कर रख दिया। पता नहीं इस तरह का कोई और वाक़या पहले भी क्या पता कभी हुआ हो जो रिपोर्ट ना हुआ। इस लड़की ने हिम्मत की, इसने जाकर रिपोर्ट दर्ज कराई, इसने कहा कि इन लोगों को कैफरे अंजाम तक पहुँचाना है, कैफरे किरदार तक पहुँचाना है, इन लोगों को नहीं माफ़ करना। तो इस लड़की ने आवाज़ उठाई और हम लोग इसकी आवाज़ के साथ हैं। लड़की किस टाइम पर निकली, क्यों निकली, भाई पार्क खुले हुए थे, ये कौन होते हैं, वो लोग कौन है जो कहते हैं कि इस टाइम निकलेंगे तो ऐसा ही होगा। शर्म का मुकाम इन लोगों के ऊपर, डूब मरना चाहिए चिल्लू भर पानी में, और इंतज़ामिया को डूब मरना चाहिए चिल्लू भर पानी में कि जो इस F9 जैसे पार्क में, जहाँ पे पहले भी इस तरह के वाक़यात होते रहे, इस तरह के तो नहीं लेकिन छोटे वाक़यात सही, उन्हें छोटे हम नहीं कह सकते, हम छोटी छोटी चीज़ों को छोटा, हम बड़ी, बल्कि मैं कहूँगी बड़ी चीज़ें हम इनको इग्नोर करते रहते हैं और फिर ये इतनी बड़ी बन जाती हैं। और यहाँ पर जो निज़ाम है इसको चेंज होना होगा, यहाँ पर नहीं बल्कि हर जगह पर। अच्छा, अब इस लड़की के साथ क्या हुआ, डायरेक्ट मैं वाक़ये की तरफ आती हूँ। जिस तरह से उन्होंने इसको और इसके दोस्त को गन पॉइंट पर ये जंगल की तरफ ले गए, वहाँ पे जाके इसके साथ ज़्यादती की बारी बारी, उसके बाद इसके कपड़े फाड़ के फेंक दिए ताकि ये फ़ौरन उनके रिपोर्ट ना कर सके या उनके पीछे ना आ सके। इस तमाम तर वाक़ये के बाद ये लोग वहाँ से फ़रार होते हैं, और उसके बाद ये लड़की जो है इसको पहले पिम्स हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाता है, इसका बाकायदा तिब्बी मुआयना हुआ, इसके सैम्पल्स लिए गए, DNA सारा कुछ होने के बाद मैंने कल आपको जो इसकी मेडिकल रिपोर्ट है वो भी आपके सामने रख दी, कहाँ कहाँ इसको खराशें आई हैं, किस तरह से इसके DNA सैंपल ले लिए गए, क्या क्या कुछ उसने उसे बताया, क्योंकि उसके ट्रॉमा में थी। लेकिन अब उसने खुलकर सारी बातें बताई हैं। ना सिर्फ ये बल्कि उसे शनाख्त भी कराई गई है, CCTV कैमरे फुटेजेस के ज़रिए उसको दिखाया गया, उसने भी शनाख्त की है। और ये लोग जो है, ये लोग कौन है, ये अब पुलिस जो है इनके करीब पहुँच चुकी है। अब इस लड़की ने जो रिपोर्ट दर्ज कराई, ये लड़की जो है बेसिकली प्रॉपर्टी के दफ्तर में काम करती थी, और ये लड़का जो इसके साथ मौजूद था ये भी इसके साथ प्रॉपर्टी के दफ्तर में काम करता था। हवाखोरी के लिए ये लोग F9 पार्क में जाते हैं, यहाँ पे सामने फ्लैट में ये किराए पर रहती थी। अच्छा, अब इसने जो दी है FIR उसके मुताबिक, कटवाई FIR उसके मुताबिक, बाखिदमत जनाब SHO साहब थाना मारगला, मैं इसका नाम नहीं लेती, G81 मकान नंबर फ़लाने में मैं रहती हूँ, और मुस्तकिल पता जो है वो भी उसने अपना लिखा जो कि मियाँ चुनू का है, और प्रॉपर्टी का एक ऑफ़िस है बहरिया एनक्लेव में, वहाँ पर ये काम करती हैं। 2 फरवरी की शाम को कहती है कि तकरीबन 8 बजे के बाद मैं अपने कुलीग का नाम भी नहीं लेती, इस्लामाबाद के F9 पार्क में मौजूद थी। तकरीबन 15-20 मिनट के बाद 2 आदमियों ने हमें गन पॉइंट पर रोका। अच्छा, अब 15-20 मिनट जब ये लोग वहाँ पे मौजूद थे तो वो कहती है कि 2 आदमियों ने हमें गन पॉइंट पर रोका और हमें जंगल की तरफ ले गए। जब मैंने उनसे बोला कि जो कुछ लेकर जाना है ले जाओ, तो उन लोगों ने मुझे मारा और कहा कि आवाज़ ना आए, और हमें जंगल की तरफ ले गए और मेरे कुलीग को अलहदा कर दिया और उसे भी मारा। और मुझे उनमें से एक ने पूछा कि तुम्हारा इस लड़के से क्या ताल्लुक़ है और यहाँ क्या कर रही हो। मेरे ऊँचा जवाब देने पर उसने मेरे मुँह पर थप्पड़ मारे और मुझे डराया धमकाया कि अगर तुम्हारी आवाज़ ऊँची हुई तो मैं अपने 6-7 और बंदों को भी बुला लूँगा, और तुम्हें पता भी नहीं है कि तुम्हारा हशर क्या होगा। उसके बाद तो तुम्हारा हशर क्या करेंगे ये तुम सोच भी नहीं सकती। इसके बाद उसने कहा कि मुझे उस शख्स ने कहा कि अपनी तलाशी दो कि तुम्हारे पास क्या है। जब मैंने कहा कि मेरे पास 1 रुपया तक नहीं, तो उसने मुझे खामोश होने का कहा और मेरे बाल भी बहुत बुरी तरह से झंझोड़े, मुझे धक्का देकर लिटाया और मेरे साथ गलत काम किया। उसके बाद वो कहती है
کہ جب میں نے موقع دیکھ کر اس کی گن کو پکڑا تو اس نے گن میری ٹانگ پر زور سے ماری اور میرے منہ پر میرا کوٹ ڈال دیا. اس کے بعد اس نے میرے بڑی معذرت کے ساتھ مجھے یہ چیزیں آپ کو بتانی پڑی ہیں, FIR کے اندر ہے, لوگ آپ کو بتائیں گے بعد میں بھی, اب چونکہ یہ خبروں کا چینل ہے مجھے کچھ چیزیں آپ کے سامنے لانی ہوتی ہیں. اچھا, اس نے کہا کہ اس نے اس کے بعد میرے کپڑے جو ہیں دور پھینک دیے تاکہ میں بھاگ نہ سکوں. پھر اس نے اپنے دوست کو بلایا جو کہ عمر میں زیادہ نہیں تھا, اور جب وہ آیا تو میں نے اسے کہا کہ تم میرے بھائی ہو, تم مجھ سے پیسے لے لو لیکن مجھے کچھ مت کہنا. اس نے بھی میری بات نہیں سنی اور اس نے بھی میرے ساتھ زیادتی کی. اس کے بعد مجھے پوچھنے لگا کہ تم کیا کرتی ہو, اس ٹائم پارک پہ مت آیا کرو, اور مجھے کہا کہ ہم آپ کا موبائل وغیرہ بھی دے دیتے ہیں. اس کے بعد ان لوگوں نے ہمیں سب چیزیں واپس دے دی اور 1000 کا نوٹ بھی دے کر گئے, 1000 کا نوٹ بھی دے کر گئے کہ کسی کو کچھ نہیں بتانا. اس کے بعد ان لوگوں نے ہمیں بیٹھنے کو کہا, خود جنگل کی طرف بھاگ گئے. ان دونوں نے میرے ساتھ سخت زیادتی کی ہے. ان لوگوں کو سامنے آنے پر ہم شناخت کر سکتے ہیں, ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے. اس کے بعد اس نے اپنا دستخط وغیرہ کیے اور ساری ڈیٹیلز ہے اس کے بعد اس کی یہاں پہ موجود. اس کے علاوہ یہ کہ اچھا, اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ مجھے جب لے جایا گیا سرسری طور پر دریافت کیا گیا, میں نے بتلایا کہ 2 لوگوں نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے. میرے ساتھ لیڈی کانسٹیبل پمز ہاسپٹل ایمرجنسی میں میڈیکل کے لیے گئی, میرا میڈیکل ہوا جس طرح کے پمز ہاسپٹل میں, اور سیمپلز لیے گئے, اور اس کے بعد یہ تمام تر چیزیں جو ہے, یہ ڈیٹیلز جو ہیں یہ انہوں نے بتائی. اچھا جی, یہ کچھ چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی اور یہ تمام تر واقعے کی مکمل تفصیل جو ہے اس لڑکی نے بیان کی ہے. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ ایک ایسا پارک F9 پارک جو کہ ہارٹ آف دا سٹی میں سچویٹڈ ہے, اور اس کے باوجود یہاں پر سیکیورٹی کی یہ صورتحال ہے کہ اس کے اندر میکڈونلڈز اتنا بڑا موجود ہے, اس کے ایک سائڈ پہ F10 مرکز بہت بڑا موجود ہے, دوسری سائڈ پہ سڑک بلو ایریا کو جاتی ہے, بیک سائڈ, یعنی کہ ہر طرف سے یہ بڑا ویل کنیکٹڈ ہے. اور اس کے بعد اتنا بڑا پارک جہاں پہ بڑی ایک لوگوں کی تعداد اسلام آباد کی یہاں پہ واک کرنے آتی ہے, ٹریلز بنے ہوئے ہیں, آپ واک کرتے ہیں یہاں پر. تو یہاں پر کیا یہ اگر نظام ہے تو پھر میں کہوں گی کہ باقی ملک میں کیا حالات ہوں گے. اگر دارالحکومت میں ہی, یعنی کہ شہر اقتدار میں ہی, ناک کے عین نیچے, اقتدار کے عین نیچے ناک کے یہ سب کچھ ہوگا تو پھر آپ کیا ایکسپیکٹ کریں کہ کہاں پر کیا کچھ نہیں ہوگا. اچھا, یہ تمام چیزیں تو اسے بتائیں. اچھا دیکھیں, یہ طریقہ واردات اگر آپ اس کو ریلیٹ کریں تو جو موٹو وے واقعہ تھا تو وہاں پر بھی جب اس خاتون کے ساتھ زیادتی کی تو جاتے ہوئے 1000 کا نوٹ جو ہے وہ گاڑی کے شیشے پر وہ رکھ کر چلے گئے تھے کہ وہ خاتون جب نے اس نے تقریباً 1000 کا پیٹرول ڈلوانا تھا, جہاں سے یہ اندازہ لگایا گیا کہ ان لوگوں کو پتہ تھا کہ اس خاتون کے پیٹرول کے مسائل ہیں, اور کچھ کنیکٹڈ تھے یہ ان لوگوں سے جو وہاں پر یہ بھی کہا جا رہا تھا جو ٹول وغیرہ پہ موجود ہوتے ہیں اور کچھ اس طرح کی چیزیں, چلے جو بھی. لیکن ان لوگوں نے کیا کیا کہ انہوں نے کہا کہ اب یہ تاکہ ہماری, کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ آج کل معاملات جو ہے جیسا CCTV کیمراز اور یہ تمام چیزیں ہیں, پہنچنا مجرمان تک بڑا آسان ہوتا ہے. تو میں نے جیسے کہ بتایا یہاں پہ افغان بستیاں بھی ہیں, کچھ اس طرح کی بھی ہیں, اور بھی بہت کچھ ہے, کوئی بھی ہو سکتا ہے, کسی ایک پرٹیکولر کی طرف ہم نہیں نام لے سکتے. لیکن اسپیشل یونٹ نے انویسٹیگیشن شروع کی ہے. اس انویسٹیگیشن اور اس انسیڈنٹ کے حوالے سے CCTV فوٹیجز جو ہے, جتنے کیمراز وہاں پر لگے ہوئے, اتنے تو انف کیمراز نہیں ہیں ویسے ٹو بی ویری ٹرو F9 پارک کے اندر, لیکن جہاں پہ کیمراز ہیں اور ان کیمرا کی فوٹیجز اس لڑکی کو دکھائی گئی ہیں, جس میں سے ان 2 لوگوں کو اب شناخت کیا گیا ہے, اور جو وہاں پہ موجود گارڈز تھے ان سے پہ انٹیروگیٹ کیا گیا. اس کے علاوہ جو وہاں پہ لوگ آتے جاتے ہیں ان سے انٹیروگیٹ کیا گیا, اور اس کے بعد اس لڑکی نے بھی ان لوگوں کو کہا کہ میں پہچان سکتی ہوں, تب اس کو یہ CCTV کیمرا فوٹیجز دکھائی گئی ہیں. اور اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے آفیشلز کی طرف سے کہ ان لوگوں کو پہچان لیا گیا ہے, یہ دے آر بینگ ٹریسڈ تھرو CCTV فوٹیجز. اور یہ 2 افراد جو ہیں ان کے حلیے جو ہے کچھ اس طرح بتاتے ہیں کہ یہ کچھ میں اب پرٹیکولرلی کسی نہیں مارک کرنا چاہ رہی ہوں, دیکھیں چیزیں تھوڑی سی ہو جاتی ہیں کمپلیکیٹڈ, لیکن تھوڑی سی کچھ بستیاں جو وہاں قریب میں واقع ہیں ادھر سے ہی نکل کر یہ لوگ آئے ہیں. یہ کیمرہ جو سیف سٹی کیمراز ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں, کیونکہ جن لوگوں کو شناخت کیا گیا وہ جس گیٹ سے نکل کر گئے ہیں, اس گیٹ سے پھر جو آگے جو سیف سٹی کیمراز ہیں ان کے ذریعے یہ نشاندہی ہو رہی ہے کہ یہ لوگ اس بستی کی طرف گئے ہیں یا اس کے گرد و نواح میں ہی یہ لوگ گئے ہیں, اور ان کے ساتھ اور کوئی ان کا ساتھی نہیں تھا, یہ 2 لوگ ہی تھے. انہوں نے اس لڑکی کو ڈرانے کے لیے کہا تھا کہ 6 سے 7 لوگ اور ہیں, لیکن جو CCTV کیمرہ میں دیکھا جا رہا ہے تو جہاں تک یہ لوگ جہاں نظر آ رہے ہیں وہاں پہ ان 2 کے علاوہ ان کے ساتھ اور کوئی ساتھی یا ہمراہی ان کا نہیں ہے. تو جناب یہ تھیں ابھی تک کے اپڈیٹس اس کیس میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں, مزید جو اپڈیٹس آئیں گے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. لڑکی کی شناخت کو ہم
مخفی رکھیں گے، مقصد ہے ملزمان تک پہنچنا، نہ کہ مظلوم کی تشہیر کرنا اور اس کو تکلیف دینا۔ مجھے بحرین سبتین کو اجازت دیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ ظاہر سی بات ہے جب آپ کا نظام جو ہے آپ کو تحفظ دینے میں ناکام نظر آ رہا ہو تو پھر اپنی حفاظت خود کرنی ہوتی ہے، اس لیے احتیاط کریں، تھوڑا زیادہ محتاط ہو جائیے۔ اگر میں یہ کہوں گی کہ رات کے وقت آپ باہر نہ نکلیے، زیادہ دور تک گھر جنگل میں نہ جائیے، تو لوگ کہیں گے کہ یہ کیا بات ہوئی لوگوں کو سبق سکھانا، لیکن کیا کریں کہ جب نظام میں کوتاہیاں موجود ہیں، کمیاں موجود ہیں، تو پھر اپنی حفاظت تو ہمیں خود ہی کرنی ہوگی۔ جس طرح اگر آپ کو پتہ ہو کہ آپ کے اوپر کہیں گرم پانی گر سکتا ہے تو آپ اس جگہ سے نہیں گزریں گے، یا آپ کو پتہ ہو کہ یہاں پر کنواں ہے یا کھائی ہے تو آپ اس طرف نہیں جائیں گے۔ تو اسی طرح سے جب آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ آپ کی حفاظت کا مکمل انتظام نہیں موجود تو پھر اپنی حفاظت آپ بھی کیجیے اور خیال رکھیے اور لوگوں کو بھی بتائیے۔ اللہ حافظ۔